पिछले वीडियो में हमने पुलिस ब्रूटैलिटी पे बात की थी और इसको कैसे इंसान दोस्त पुलिसिंग में तब्दील कर सकते हैं और ये जानने की कोशिश की थी कि इसकी वजूहात क्या हैं और जैसा कि हमने देखा कि ये कॉलोनियल स्टाइल ऑफ क्रिमिनल जस्टिस और कॉलोनियल स्टाइल ऑफ पुलिसिंग जो है वो अभी तक पाकिस्तान में राइज है, जिसकी वजह से हमें ये मामला देखने में नज़र आ रहे हैं। इसके अलावा आज हम जिस तरह मैंने वादा किया था कि इस पे मज़ीद बात करेंगे कि ब्रूटैलिटी की वजह क्या है। अगर हमें वजूहात का पता चल जाए तो हो सकता है कि पुलिस के महकमे में सुधार लाया जा सके और कमज़ोर जमहूरी हुकूमतें जो हैं, वो इस अपनी जो कमज़ोरी की डगर से हट के अगर पुलिस रिफॉर्म्स की तरफ आ जाएँ, तो काफ़ी हद तक जो आम आवाम है, जो पुलिस के हाथों मजबूर है, उनको राहत मिल सकती है। इस सिलसिले में हम अगर पुलिस आइडियोलॉजी पे बात करें, तो शायद हमें इन सवालों का जवाब मिल जाए कि पुलिस ब्रूटैलिटी को कैसे कम किया जा सकता है। इसमें ये बात समझने के लिए ये ज़रूरी है कि जो पुलिस का रवैया है या आइडियोलॉजी जो डेवलप होती है, उसमें कई फैक्टर्स हैं, कोई एक आध फैक्टर हम नहीं कह सकते। में सोसाइटी का अमल दखल, महकमाना रवैश या किस अंदाज से महकमे को बिल्डअप किया गया है और इनफरादी अवामल भी इस सारे आइडियोलॉजी को डेवलप करने में कारफरमा है। कुछ रिसर्चर का ख्याल है कि पुलिस अफसरान का जो नफसियाती रवैया है, वो शायद इसकी वजह है। उसको हम इस मिसाल से देख सकते हैं कि जब वो ये समझते हैं कि वो मुआशरे के लिए या इंसानियत के लिए अच्छा काम कर रहे हैं और जब कोई मुजरम या कोई ऐसा बंदा उनके हथे चढ़ जाता है जो जो मुआशरे को या इंसानियत को नुकसान पहुंचा रहा है, तो वो अपने आप को मैचो मैन समझते हैं। वो समझते हैं क्योंकि मैं एक नोबल ड्यूटी कर रहा हूँ, तो वो अपनी हद को क्रॉस करते हुए उसको सजा देते हैं अपने तौर पे और शायद वो पुलिस तशद्दुद में आ जाती है वो चीज़, या वो किसी मामले को अपने तौर पे दुरुस्त करने की बगैर अदालती कार्रवाई के अपने तौर पे ही फैसला कर लेते हैं कि हमने ही सजा देनी है। तो वो नफसियाती रुझानात जो हैं, वो भी पुलिस ब्रूटैलिटी की तरफ निशानदेही। हमारी सक्सेसिव जमहूरी हुकूमतें, जिनको जमहूरी हुकूमतें कहना तो फ़ज़ूल है क्योंकि वो कभी भी बाइख्तियार हुकूमतें नहीं बनी। हमारे एक पुराने प्रेसिडेंट ने भी कहा कि ये शैम डेमोक्रेसी है। तो जब ऐसे हालात हैं, जब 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 डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन खुद मजबूर हैं, तो वो पुलिस में कैसे इस्लाहत ला सकते हैं? वही कॉलोनियल स्टाइल की पुलिसिंग जो है, वो आगे चल रही है और जो सबसे अहम वजह है कि जब तक हम जो इंस्टीट्यूशनल या क्रिमिनल जस्टिस के जो अदारे हैं, उनको तब्दील नहीं करेंगे, तो पुलिस कल्चर को भी तब्दील करना बड़ा मुश्किल है। ड्यू प्रोसेस का जो तरीकाकार है, जो जो जजेस की या कोर्ट्स की मॉनिटरिंग है, वो कमज़ोर होने की वजह से ये सारे मसाइल जो हैं पुलिस ब्रूटैलिटी के सामने आ रहे हैं। जब वो ऐसे पुलिस अफसरान जो अपने आप को मैचोमैन समझते हैं, तो वो उनका एग्रेशन जो है, वो पुलिस की बदनामी का बायस बनता है। वो अपने तौर पर मामलात को दुरुस्त समझते हुए कोई भी कार्रवाई करते हैं। कुछ रिसर्चर का ख्याल ये भी है कि जो पुलिस के अंदर प्रोटोकॉल्स हैं या जो ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर है, वो भी इसकी एक वजह है। वो जो एक प्रोसीजर्स हैं पुलिस के अंदर जो हैं, वो भी शायद इस तशद्दुद की तरफ जाते हैं और उनके जो रुझानात जो हैं, आम तौर पर अगर देखा जाए तो पुलिस का कंडक्ट जो है उनकी लीडरशिप से जोड़ा जाता है कि जैसी लीडरशिप होगी वैसे ही पुलिस कल्चर डेवलप होगा और तमाम रिसर्चर दुनिया में देखते हैं कि जब भी पुलिस की लीडरशिप जिस माइंडसेट की मिलती है, तो पुलिस ऑर्गेनाइजेशन पूरी की पूरी उस माइंडसेट में तब्दील हो जाती है। मिसाल के तौर पर जिस तरह अमेरिका में एक ज़माने में विलियम ब्रेटन ने ज़ीरो टॉलरेंस को इंट्रोड्यूस किया, तो अ, वो उस वक़्त तो शॉर्ट लिव्ड हमें उसके फ़ायदे मिले, लेकिन जो उसकी लेगेसी है ज़ीरो टॉलरेंस की, बाकी ममालिक में जब वो पहुँची है, तो उसके नुकसानात देखने में ज़्यादा मिले हैं। पुलिस जो है पुरतशद्दुद कार्रवाइयों में ज़्यादा हुई है और उनका ख़्याल ये है कि उनको जो भी कार्रवाई करनी है वो उनका हक है। तो वो जो ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर है या कंडक्ट है जो लीडरशिप का है, वो नीचे तक ट्रांसफ़ॉर्म होता है और उस हिसाब से फिर पुलिस जो है वो अपना अंदाज़े फ़िक्र या अपना तरीक़ाकार को तय करती है। ड्यू प्रोसेस की कमज़ोरी और क्रिमिनल कोर्ट्स की मिलीभगत से ही इंसानी हकूक़ की वायलेशन हो रही है। इनको
جب تک یہ ڈیو پروسیس کو مضبوط نہیں کریں گے، کرمنل کورٹس اپنی اپنی ذمہ داری کو محسوس نہیں کریں گے، تو اس وقت تک جو ہے پولیس کا جو پرتشدد انداز ہے وہ ختم نہیں کیا جا سکتا۔ طور پر دیکھا گیا ہے کہ کرمنل پروسیجرز یا کرمنل کورٹس کی ذمہ داری ہے کہ وہ ایکیوز کے یا جو مشتبہ ہے اس کے حقوق کی وہ وہ نگہداشت کرے۔ جب ڈیو پروسیس یا کرمنل کورٹس ہی ان حقوق جو ایک ایسے آدمی کو جو ایکیوز ہو چکا ہے اس کی اگر وہ نگہداشت نہیں کرے گی تو ظاہر ہے کہ ہیومن رائٹس وائلیشن کی ہی صورت بنے گی۔ ہمارے ملک میں بھی جو ہمارا کرمنل پروسیجرز ہیں اس میں ضروری ہے کہ کوئی بھی ایکیوز جو ہے وہ انوسنٹ ہے جب تک عدالت کے سامنے اس کے خلاف سارے ثبوت نہ لا جائیں اور عدالت بھی ان ثبوتوں کے ساتھ متفق ہو جائے کہ یہ آدمی جو ایکیوز ہے حقیقت میں یہی مجرم ہے، لیکن جب تک وہ مجرم ثابت نہ ہو وہ قانون کی نظر میں انوسنٹ رہنا چاہیے۔ دوسرا اہم اصول یہ ہے کہ کوئی بھی مشکوک شخص جو ہے وہ بغیر ڈیفنس اٹارنی کے تفتیش اس سے نہیں کی جا سکتی، لیکن عام طور پر اس قسم کی کوئی صورتحال نہیں ہے۔ پولیس جو ہے جس کو چاہے پکڑ دکڑ لے، اس کے خلاف کیسز بنا دے، اور جب تک اس کو عدالت کے سامنے پیش نہیں کیا جاتا اس وقت تک اس کو کسی قسم کی اپنی اٹارنی سے یا اپنے وکیل سے کسی قسم کی رہنمائی حاصل نہیں ہوتی۔ تو یہ جو بنیادی دو اصول ہیں کہ انوسنٹ ٹل پروون گلٹی، اور جب تک اگر کسی مشکوک شخص کو گرفتار کیا جائے تو اس کو فوری طور پر اٹارنی کی سہولت ملنی چاہیے۔ یہ انسان کے بنیادی حقوق جو رائٹ ٹو لائف، رائٹ ٹو لبرٹی جو ہے ان کی وائلیشن ہے، اور جہاں سے ہی سارا فساد شروع ہوتا ہے، پولیس بروٹیلٹی کی جو پہلی جو سیڑھی ہے وہ یہی یہاں سے شروع ہوتی ہے کہ یہ دونوں اصول جو ہیں وہ پامال کر دیے جاتے ہیں۔ ان دونوں اصولوں کے بعد تیسرا جو اصول ہے وہ پولیس کی بروٹیلٹی اس پہ بالکل ایسے ہے کہ جو فیبریکیٹڈ ایویڈنس ہے وہ عدالتوں میں پیش کیے جاتے ہیں اور عدالت ان کے اوپر کوئی کارروائی نہیں کرتی جب یہ ثابت بھی ہو جائے کہ یہ ثبوت جو ہیں یہ جھوٹے ہیں، یہ جو وٹنس ہے یہ جھوٹا ہے۔ اور خاص طور پر جو کنفیشنل سٹیٹمنٹ جو پولیس تشدد کے بعد حاصل کی جاتی ہے، جب وہ ثابت ہو جائے کہ یہ کسی دباؤ کے نتیجے میں، کسی مار پیٹ کے نتیجے میں یہ سٹیٹمنٹ حاصل کی گئی ہے، تو عدالتیں پولیس کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کرتی۔ یہ وہ سارے 3 سٹیپس ہیں جن کی وجہ سے پولیس بروٹیلٹی جو ہے وہ اپنے عروج پر پہنچتی ہے، اور جو ہماری ڈیموکریٹک گورنمنٹس ہیں سکسیسولی وہ اس کو کنٹرول کرنے میں ناکام ہیں۔ ابھی بھی ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ اسمبلی میں کوئی ایسا بل پیش کیا جائے جہاں پہ یہ 3 بنیادی حقوق جو ہیں یا یہ 3 جو سٹیپس ہیں جو پولیس بروٹیلٹی کی وجہ بن رہے ہوں ان کا تدارک کیا جا سکے، اور کوئی عام لوگوں کے لیے کوئی ایسا سامان مہیا کیا جائے کہ وہ پولیس کے اوپر ٹرسٹ کر سکے یا اپنے کرمنل جسٹس سسٹم کے اوپر اس کا اعتماد بڑھے۔ جس طرح میں نے بیان کیا کہ پہلی وجہ تو جو پروسیجرز ہیں، کرمنل جسٹس پروسیجرز ہیں، وہ خود اتنے کمزور ہیں یا وہ کلونیل سٹائل میں ہیں کہ وہ پولیس کو تشدد کی طرف مائل کرتے ہیں، اور جب وہ پولیس جب یہ تشدد کرتی ہے تو اس کی پوچھ گچھ کوئی نہیں ہوتی۔ اور اس کے بعد جو دوسرا بڑا فیکٹر ہے جس کی وجہ سے پولیس تشدد جو بڑھ رہا ہے وہ بڑھتا ہوا کرائم اور ملٹرائز پولیسنگ سٹائل ہے۔ جب کسی بھی معاشرے میں کرائم کی وجہ زیادہ ہو جاتی ہے یا کرائم بڑھ جاتا ہے تو ظاہر ہے کہ پھر اس کے تدارک کے لیے جو آرمی سٹائل کی پولیسنگ ہے، جیسے رینجرز کو شامل کر لینا یا پولیس کا انداز جو ٹریننگ ہے وہ ملٹرائز کر دیا جانا، اور یہ ایک ایسی وجہ ہے جس کی وجہ سے پھر تشدد اور بڑھ جاتا ہے۔ ہوئے کرائم اور جو تشدد ہے، تشدد کی مثال میں ایسے دیتا ہوں جس طرح ہم پاکستان کی مثال لیں کہ مذہبی گروپ اور ایسے سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ جب پرتشدد انداز کا ریئیکشن دکھاتی ہیں اور یا وہ دھرنے دیتی ہیں یا بیٹھ جاتی ہیں یا سٹیز کو یا گورنمنٹس کو پیرالائز کر دیتے ہیں، لوگوں کا آنا جانا ہاسپٹل میں، اسکولوں میں، اپنی جاب پہ جانا مشکل ہو جاتا ہے، تو ایسی صورت میں یہ ایک وجہ مہیا کرتی ہے حکومتوں کو کہ وہ اس قسم کی پولیسنگ کا انداز اختیار کرے جس سے وہ ان لوگوں کو قابو میں رکھ سکے۔
عام طور پر اگر جو لوگ ہیں وہ دیکھیں کہ پچھلے کچھ عرصے سے جو پاکستان میں مذہبی گروپس جب وہ اپنا پروٹیسٹ کرتے ہیں یا سیاسی جماعتیں حکومتوں کے خلاف کھڑی ہوتی ہیں، تو یہ جو کرمنل گروپس ہیں یا منشیات فروش ہیں یا ایسے لوگ جو تشدد کارروائیوں کے پیچھے چھپے ہوتے ہیں، وہ شامل ہو جاتے ہیں، اور وہ ان پروٹیسٹ کو جو مذہبی نوعیت کے ہوتے ہیں یا سیاسی نوعیت کے ہوتے ہیں وہ بھی ان کو پرتشدد بنا دیتے ہیں، اور ظاہر ہے کہ پولیس کو ان کو ہینڈل کرنے کے لیے ملٹرائزڈ لیول کی ٹریننگ بھی چاہیے ہوتی ہے، اس کو ایمونیشن بھی چاہیے ہوتا ہے، اور وہ انداز بھی کہ جس سے اتھارٹی کے ساتھ وہ اس سارے معاملات کو ہینڈل کر سکیں۔ ہم ابھی پولیس بروٹیلٹی پہ اور بات کریں گے اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ۔ ہم اس کا تدارک کیسے کیا جا سکتا ہے، ایسے کچھ دو چار پوائنٹس کو ڈسکس کریں گے۔ میری ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کریں، اور اپنے کمنٹ سے ضرور آگاہ کریں۔ اپنا خیال رکھیں۔